मादी वसाइल और जज्बाती वसाइल। मादी वसाइल आप समझते हैं, माल और दौलत, वो भी हर वालिदैन के पास महदूद होती है। अगर किसी के बच्चे को गाड़ी चाहिए और वो लेके दे सकते हैं, लेकिन हो सकता है कि वो बच्चे को हेलीकॉप्टर ना लेके दे सके। इसका मतलब है कि उनके मादी वसाइल महदूद हैं। और दूसरी बात यह कि उनके जज्बाती वसाइल भी महदूद होते हैं। वो थक भी जाते हैं और वो गुस्से में आ जाते हैं, और वो जब गुस्से में आते हैं तो उनके अंदर एक केमिकल बहना शुरू हो जाता है जिसको एड्रेनलिन कहते हैं। एड्रेनलिन, वो गुस्से में आ जाते हैं क्योंकि उनके जज्बाती वसाइल ख़त्म हो जाते हैं और पीछे जहरीला मादा बहना शुरू हो जाता है, पेट्रोल छिड़का जाता है, और वो गुस्से में आ जाते हैं, वो अपसेट हो जाते हैं, वो बुरा भला कहने लगते हैं, वो ताने मेने देने लगते हैं। एड्रेनलिन के ज़ेरे असर जब काम कर रहे होते हैं तो वो साइंसदान नहीं हो सकते, वो फौजी हो सकते हैं। फौजी का काम है कि वो अटैक भी करेगा और डिफेंड भी करेगा। फौजी का काम यह है, वो एक प्री माइंडसेट के साथ निशाना बांधेगा किसी चीज पे और गोली चलाएगा। साइंसदान का माइंडसेट ये नहीं होता। साइंसदान का माइंडसेट ये होता है कि वो सच की तलाश करने जाएगा और जो भी सच होगा वो उसको फॉलो करेगा। वालिदैन को भी एक साइंसदान का माइंडसेट चाहिए ताकि वो सच की तलाश में निकले, क्योंकि उनके बच्चे का इतना बड़ा मसला है, नशे की बीमारी का मसला है, तो सबसे पहले सच की तलाश में निकले कि मेरा बच्चा नशा क्यों करता है। सच की तलाश में निकलते हैं और फिर जो सच सामने आता है वो उसको कबूल कर लेते हैं खुले दिलो दिमाग के साथ। उनकी सेल्फ एस्टीम ठीक होती है, इसलिए वो इसको ज़ाती तौर पर नाकामी की वजह नहीं समझते कि हमने कुछ ऐसा किया है कि जिसकी वजह से हमारा बच्चा नशा करता है। वो इस ख्याल से ऑपरेट नहीं करते कि ये हमारी वजह से नशे की बीमारी में फंसा है। वो इस ख्याल से ऑपरेट करते हैं कि दुनिया में नशे की बीमारी भी होती है और उसकी बैरूनी और अंदरूनी वजूहात होती हैं। अंदरूनी वजूहात होती हैं कि जेनेटिकली वो प्रोन होते हैं इस बीमारी के लिए, उनमें गुंजाइश मौजूद होती है। और बैरूनी चीज़ें ये होती हैं कि कोई उनको दावत देता है कि आप नशा कर लीजिए, और उस वक्त अगर उनका मूड ख़राब हो तो इम्कान है कि वो नशा करेंगे, जिससे कि उनका मूड अच्छा होगा, और जब मूड अच्छा होगा तो इम्कान है कि वो दोबारा नशा करेंगे और सहबारा नशा करेंगे और वो नशे को रेगुलर करना शुरू कर देंगे। और अगर जीन्स अंदर हैं नशे की बीमारी वाली तो फिर नशे की बीमारी भी आएगी, यानी वो बेतहाशा और बेवक्त और आउट ऑफ कंट्रोल नशा करेंगे। लेकिन सोल्जर माइंडसेट और साइंटिफिक माइंडसेट को समझने की ज़रूरत है अगर हम आगे बढ़ना चाहते हैं अपने बच्चों की ज़िंदगी को बेहतर बनाने के लिए। 1894 में फ्रांस की आर्मी में उन्हें एक कागज़ मिला जो टुकड़े टुकड़े हुआ कागज़ था, डस्टबिन में मिला, और उन्होंने जब उसका कुछ हिस्सा पढ़ा तो उन्हें कुछ शक सा गुजरा, तो उन्होंने सब कागज़ को जोड़ के तो उसको मुकम्मल पढ़ा। तो उन्हें पता चला कि फ्रांस की आर्मी के जो राज हैं वो किसी न किसी तरीके से जर्मन फौज तक पहुंचाए जा रहे हैं। तो बड़ी परेशानी हो गई। उस वक्त ज़माना ये था कि वो आपस में उनकी दुश्मनियां चलती थी बहुत, तो उनको बहुत परेशानी हुई और उन्होंने कहा कि पता चलाएं कि कौन है जो कि ये कर रहा है। एल्फ्रेड de Freitas नाम का एक बंदा उनके सामने फौजी आ गया कि ये करता होगा, और उसकी नंबर 1 वजह यह सामने आई कि वो यहूदी था। और फिर उन्होंने कहा कि अच्छा, अब इसका हम तहकीकात करते हैं कि ये यही है। तो उन्होंने उसके हैंडराइटिंग को उस कागज पे लिखे हुए नोट्स के साथ कंपेयर करके देखा, तो उन्होंने कहा यही है, बिल्कुल मिलती जुलती हैंडराइटिंग है, जबकि एक हैंडराइटिंग एक्सपर्ट ने कहा कि नहीं मिलती। फिर वो उसकी खोज लगाने लगे
اور انہوں نے پتا کیا کہ یہ اسکول میں کیا کرتا تھا. تو انہوں نے پتا یہ چلایا کہ اسکول میں وہ ملٹیپل لینگویجز پڑھتا تھا, وہ کئی زبانوں کا طالب علم تھا. تو انہوں نے کہا دیکھا اس کا ارادہ بڑے ہو کے جاسوس بننے کا تھا, اس وجہ سے یہ مختلف ملکوں کی زبانیں سیکھ رہا تھا. پھر ان کے ٹیچرز نے بتایا کہ اس کی میموری بڑی تیز تھی. تو انہوں نے کہا ہاں جاسوسوں کی میموری تو تیز ہونی چاہیے, انہیں بہت ساری باتیں یاد رکھنے کی ضرورت ہوتی ہے. پھر انہوں نے اپنی باقی تحقیقات کی اور اس کو مجرم قرار دے دیا, اور شہر کے چوراہے میں اس کو بے عزت کیا گیا اور اس کے تمغے جو ہے وہ چھین لیے گئے اور اس کو جیل میں ڈال دیا گیا ساری عمر کے لیے. جیل میں بیٹھ کے وہ بار بار خط لکھتا تھا کہ میں بے قصور ہوں, میں بے قصور ہوں, مجھے کیوں نکالا, میں بے قصور ہوں. ٹھیک, تو وہ پھر خط لکھتا تھا وہاں سے, پر وہ کہتے تھے نہیں ہمارے لیے یہ بات ختم ہو چکی ہے, یہ فیصلہ ہو چکا ہے, تو اب کچھ نہیں ہو سکتا. لیکن انہیں حیرت ہوئی کہ اس کے بعد بھی جو ان کی کچھ معلومات تھی فوجی قسم کی, فرانسیسی فوج کی جو معلومات تھی وہ جرمنی کی فوج تک پہنچتی رہی, اور وہ بہت پریشان ہوئے کہ اب تو اس کو ہم نے قید میں ڈالا ہوا ہے, تو یہ کیسے معلومات ابھی بھی پہنچ رہی ہیں. تو پھر آرام سے بتایا, پھر انہوں نے ایک اور فوجی پہ شک کیا, اور وہ چونکہ یہودی نہیں تھا تو انہوں نے اس پہ جب شک کیا اور انہوں نے ویریفائی کیا تو انہوں نے کہا نہیں یہ تو کرنل صاحب بے قصور ہے. اور اس کے بعد وہ جیل سے درخواستیں لکھتا رہا, اور 10 سال کی کوششوں کے بعد یہ ثابت ہو گیا کہ وہ جو تحریر ملی تھی وہ کسی بندے نے ایک فکشن یعنی ناول لکھا تھا, اور وہ ناول کا کوئی چیپٹر تھا کہ جو اس نے فائنل کر کے تو بعد میں پھاڑ کے پھینک دیا تھا, اور وہ کوئی مہمان تھا جس کا جو کہ آتھر تھا اس ناول کا, تو اس کو بے گناہ قرار دے دیا گیا. لیکن اس کی زندگی کے 10 سال کوئی واپس کر سکتا ہے؟ تو صرف سمپلی بات یہ ہے کہ ہمارا جو مائنڈ سیٹ ہے وہ ایک سائنسدان کا مائنڈ سیٹ ہونا چاہیے, جس کا مطلب ہے کہ ہم کیوریس ہوں, ہم پتہ چلائیں کہ معاملہ کیا ہے, ہم یہ بات کا پتہ چلائیں کہ اصل حقیقت کیا ہے, اور پہلے سے نہ طے کریں کہ حقیقت یہ نکلنی چاہیے, کیونکہ اگر ہم پہلے سے طے کر لیں کہ حقیقت یہ نکلنی چاہیے تو پھر اس کے بعد ہمارا ذہن اس کے لیے جوازات مہیا کرنا شروع کر دیتا ہے. شک کی بنیاد یہی ہوتی ہے, ہمیں پہلے شک ہوتا ہے اپنے کسی فیملی ممبر پر, اور شک کی بنیاد پر پھر ہم اس کے لیے اکٹھا کرتے ہیں ثبوت کو, اور پھر ہمیں ہوا سے اڑتی چڑیوں سے بھی ثبوت ملنا شروع ہو جاتے ہیں. اور اس طریقے سے زندگی خراب سے خراب تر ہوتی چلی جاتی ہے. شک یا پیرانویا, جسے باقاعدہ ایک سائیکیٹرک ڈس آرڈر سمجھا جاتا ہے, یا آپ نے یہاں کہانیاں سنی نہیں کہ کرسٹل میتھ جو آج کل بہت ہی پاپولر اور کامن نشہ ہے, جو لوگ کرسٹل میتھ یوز کرتے ہیں وہ لوگ شک کرتے ہیں بہت, وہ کیمرے لگا لیتے ہیں, وہ اپنے گھر والوں پہ شک کرتے ہیں, وہ اپنے گھر کی عورتوں پہ شک کرتے ہیں, اور جب وہ صحت یاب ہو جاتے ہیں تو وہ حیران ہوتے ہیں کہ ان سے یہ کوتاہی کیسے سرزد ہوئی. شک ایک برین ڈس آرڈر ہے. غلط فیصلے تک پہنچنا, غلط ڈیسیژن کرنا, پری ججمنٹ کرنا, پریڈکشن کرنا, یہ سارے کا سارا معاملہ بڑا سنجیدہ ہوتا ہے, اور اگر اس میں خرابی ہو تو یہ برین ڈس آرڈر ہے, اور اگر اس میں خرابی نہ ہو تو یہ سائنٹیفک برین ہے. سو ہمیشہ یاد رکھنا پڑے گا کہ اس وجہ سے کہ کوئی کسی خاص قبیلے سے تعلق رکھتا ہے یا مذہب سے تعلق رکھتا ہے یا پہلے کسی نے ایسا کیا تھا, اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ پھر بھی ایسا کرے گا, اور اس کا مطلب ہو سکتا ہے کہ وہ پھر بھی ایسا کرے گا. دونوں پاسبلٹیز کو سامنے رکھنا پڑے گا. تو ایک سائنٹیفک مائنڈ جو ہے وہ جب سوچنا شروع کرتا ہے تو وہ فیوچر میں جھانک کے دیکھتا ہے. جیسے ہم بات کر رہے تھے کہ والدین کون سی نائس چیزیں ہیں
جو کہ اپنے بچے کے لیے کرتے رہیں اور کون سی نائس چیزیں ہیں جو اپنے بچے کے لیے کرنا چھوڑ دیں.